اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. في سكون الليل أدعو في سجودي والدجى حولي. آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے چیئر بھی دی اور سلائی مشین بھی دی اور آپ نے راشن وغیرہ بھی دیا، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ کی مہربانی، آپ نے بہت ہیلپ کی، آپ کی زندگی اور تندرستی، آپ کے کاروبار میں برکت اور آپ کو تندرستی دے اللہ. آپ کا زیادہ دل کے تھا گہرائیوں سے اور زیادہ شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ نے میری بہن کے لیے ایک ویل چیئر اور ساتھ میں ابھی سلائی مشین کا ارینج کیا، بہت زیادہ شکریہ، تھینک یو سو مچ. اور امید ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اور مزید زیادہ اس فاؤنڈیشن میں اور کامیابیاں کامرانیاں نصیب فرمائے.